السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حامد ومصلی اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المجید والفرقان الحمید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما. معزز و محترم ناظرین و سامعین، آج کے درس کے لیے میں نے ایک سوال کا انتخاب کیا ہے اور وہ ہے رمضان کی راتوں میں میاں بیوی کا آپس میں ملاقات کرنا کیسا ہے؟ کچھ لوگ رمضان کے مہینے میں اتنے پرہیزگار ہو جاتے ہیں کہ پورا رمضان میاں بیوی آپس میں ملاقات نہیں کرتے، تعلقات قائم نہیں کرتے. اللہ رب العالمین نے رمضان کی راتوں میں بیویوں سے ملنے کو حلال قرار دیا ہے. سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 187 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم، اللہ رب العالمین کی طرف سے حلال قرار دیا گیا ہے تمہارے لیے رمضان کی راتوں میں بیوی سے ہم بستری کرنے کو. تو اس آیت کریمہ سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ رمضان کی راتوں میں میاں بیوی آپس میں مل سکتے ہیں اور ان کے ملنے کا وقت ہے افطار سے لے کر کے ختم سحری تک، یعنی غروب آفتاب کے بعد سے جب روزہ مکمل ہو جائے اس وقت سے سحری کھانے کے وقت تک میاں بیوی آپس میں ملاقات کر سکتے ہیں. اور اس کے برخلاف کچھ لوگ ایسے ہیں جو رمضان کی راتوں میں اور رمضان کے دنوں میں بھی اس چیز کو حلال سمجھتے ہیں. اللہ رب العالمین نے صرف رمضان کی راتوں میں میاں بیوی کے ملنے کو حلال قرار دیا، ابتدائی اسلام میں یہ چیز حرام تھی، بعد میں اللہ تعالیٰ نے امت پر آسانی کے طور سے اس کو حلال قرار دیا. تو کچھ لوگ ایسے ہیں جو اتنے پرہیزگار ہوتے ہیں جو پورا مہینہ اپنی بیویوں سے ملاقات نہیں کرتے، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اتنے زیادہ لاپرواہ یا جاہل ہوتے ہیں، دین سے دور ہوتے ہیں کہ وہ رمضان کے مہینے میں دین کے اندر بھی یہ کام کرتے ہیں. تو اگر کوئی آدمی رمضان کے مہینے میں اس عمل کو خاص طور سے راتوں کے وقت حرام سمجھتا ہے تو اس کا یہ عمل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے خلاف ہے. سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 87 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم، اے ایمان والو جو چیزیں اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے حلال قرار دی ہیں، جو پاکیزہ چیزیں تمہارے لیے اللہ رب العالمین نے حلال قرار دی ہیں، ان کو حرام نہ کرو اور حد سے آگے نہ بڑھو. معلوم یہ ہوا کہ اگر رمضان کی راتوں میں میاں بیوی کے آپس میں ملنا حلال ہے اور کوئی حرام سمجھتا ہے اور حرام سمجھتے ہوئے زندگی گزارتا ہے تو اس کا یہ عمل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے خلاف ہے. اس کے برخلاف اگر کوئی آدمی رمضان کے مہینے میں روزے کی حالت میں دن کے وقت اس عمل کو جائز سمجھتا ہے تو اس کو سمجھ لینا چاہیے وہ بہت بڑا گنہگار ہے، کیونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کے اندر جو لمبی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا تفصیل کے ساتھ کہ اگر کوئی آدمی رمضان کے مہینے میں روزہ رکھے ہوئے ہے اور دن کے وقت اپنی بیوی سے وہ ملاقات کرتا ہے، جان بوجھ کر کے اس کے ساتھ تعلقات قائم کرتا ہے تو اسے اس کا کفارہ دینا پڑے گا. کفارہ کیا ہوگا؟ پہلا کفارہ یہ ہے کہ وہ ایک گردن آزاد کرے، ایک غلام آزاد کرے. اگر غلام آزاد کرنے کی طاقت نہیں رکھتا ہے تو مسلسل کانٹینیو 2 مہینہ، یعنی مسلسل 60 دن تک وہ روزے رکھے گا، 60 دن تک کانٹینیو روزے رکھے گا. اگر وہ 60 دن تک روزے نہیں رکھ سکتا ہے تو وہ پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے گا. یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی تعلیم ہے. اس سے پتہ چلا کہ رمضان کے مہینے میں دن کے وقت روزے کی حالت میں میاں بیوی کے آپس میں ملنا یہ بہت بڑا گناہ ہے، اور رات کے وقت افطار سے لے کر کے سحری کے وقت تک، سحری کا وقت ختم ہو جائے اس وقت تک میاں بیوی آپس میں مل سکتے ہیں، شریعت نے اس کی اجازت دی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرمائے. آمین. وصلی اللہ علیہ نبی الکریم. السلام علیکم.